معروف وزیر ریلوے پاکستان کے شیخ رشید احمد صاحب، اور جنہیں میڈیا میں بھی مقبول ہیں، عوام میں بھی مقبول ہیں، ہر حکومت میں بھی ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے بھی چہیتے ہیں، عہدوں پر بھی پہنچ جاتے ہیں اور خود ایک پہچان بن گئے ہیں، پاکستان کی سیاست کا ایک بڑا آئیکن بن گئے ہیں اور علامت ہیں اس وقت، یعنی انہی سے اندازہ لگا سکتے ہیں ہم کہ پاکستان کی سیاست کیا ہے، اور ہمیشہ اپنے اظہارات بغیر کسی لگی لپٹی کے کھل کے اظہار کرتے رہتے ہیں، ملک کے اندر ملک کے باہر ان کی باتیں توجہ سے سنی جاتی ہیں. ابھی تازہ ترین انہوں نے جو بیان ارشاد فرمایا ہے، جو صادق آباد میں ٹرین حادثہ ہوا تھا جس میں ایک مسافر گاڑی ٹرین مال گاڑی سے ٹکرائی اور 26 سے زیادہ افراد وہاں جہان بحق ہوئے، اس سے پچھلے ہفتے میں، یہ ہفتہ جو گزرا ہے اس سے پچھلے ہفتے میں یہ حادثہ ہوا تھا، اور اس کے بعد وزیر ریلوے نے ظاہراً پریس کانفرنس کی اور صحافیوں کے سوالوں کا جواب دیا، اور جیسے ان کے سارے ہی جوابات دلچسپ ہوتے ہیں تو انہوں نے بہت دلچسپ جواب دیا اور بڑا گہرا جواب دیا. عموماً لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ گہری باتیں نہیں کرتے، لیکن میری نظر میں بعض اوقات بڑی گہری باتیں کر جاتے ہیں اور بڑے بڑے راز اور حقیقتیں بیان کر جاتے ہیں جو عام آدمی نہیں کرتا، دوسرے وزراء یا دوسرے عہدیدار نہیں کرتے، یہ کر جاتے ہیں. ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ خوب اتنا بڑا حادثہ ہوا ہے اور وہ بھی آپ کی وجہ سے ہوا ہے، چونکہ آپ نے گنجائش سے زیادہ ٹرینیں چلا دی ہیں سیاسی مقاصد کے لیے، اور ریلوے نظام ٹھیک نہیں کیا، ریلوے کی تربیت نہیں ہوئی، ریلوے عملہ سٹاف ٹرین نہیں ہے، فرسودہ قسم کا نظام ہے، اور اس میں آپ ہر روز نئی ٹرین کا افتتاح کر رہے ہیں بغیر اس کے کہ نئے انجن آئیں، نئی بوگیاں آئیں، نئے ڈبے آئیں یا نئی لائنیں بچھائیں یا ان کو اپ گریڈ کیا جائے، اس کے بغیر ہی ہر روز آپ افتتاح کرواتے ہیں، تو یہ حادثات اس وجہ سے پیش آ رہے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ذمہ دار نہیں سمجھتے. انہوں نے ان سے یہ کہا کہ دوسرے ملکوں میں تو عموماً استعفیٰ دے دیتے ہیں لوگ اتنا بڑا حادثہ ہو جائے اور اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتے ہیں. انہوں نے جو بڑا گہرا جواب دیا جو اخباروں میں چھپا، یہ بھی وہ یہ تھا کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ میرے ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں ہے، میں اپنے ضمیر پر کسی قسم کا بوجھ محسوس نہیں کر رہا. یہ وہ بیان ہے جو انہوں نے صحافیوں کے سامنے ذکر کیا اور زینت بنا اخباروں کی، اور یہ بڑا خوفناک بیان ہے، اور انہوں نے چھپائی نہیں ہے یہ بات، یہ بالکل حقیقت، یعنی سچ سچ بات کی ہے انہوں نے کہ ان کے ضمیر پر ذرا برابر بوجھ نہیں آیا. اس میں جھوٹ نہیں بولا، یہ نہیں تھا کہ ان کے اندر کوئی ان کو دکھ تھا یا رنج تھا لیکن وہ چھپا رہے تھے، ظاہر نہیں کر رہے تھے، نہ واقعاً نہیں تھا، ذرا برابر بوجھ ان کے ضمیر کے اوپر نہیں تھا. اور دوسرا یہ کہ وہ یہ وزیر صاحب جو ہمیشہ ہی حکومت میں رہتے ہیں، اور حکومت میں نہ ہو تو میڈیا پہ ضرور رہتے ہیں، آپ ان کو سمجھ لیں کہ یہ حقیقتاً پاکستانی ماحول، پاکستانی تہذیب، پاکستانی سیاست کے اصلی ترجمان یہ ہیں. میں انہیں سمجھتا ہوں کہ یہ اصل صورتحال کے ترجمان ہیں، باقی سارے اداکار ہیں، یہ اداکاری نہیں کرتے، یہ بالکل نیچرل ہیں، بالکل اپنی اصلی حالت پہ رہتے ہیں، کوئی بناوٹ نہیں کرتے، جو ہیں بیان کر دیتے ہیں. پہلے بھی بارہا ان سے ایسے بیانات منسوب چھپے ہیں اور کھل کے کرتے ہیں، چھپاتے بھی نہیں ہیں، ڈکی چھپی باتیں نہیں کرتے. مثلاً انہوں نے شادی نہیں کی، ان سے پوچھا گیا آپ نے شادی نہیں کی تو انہوں نے کہا کہ جب دودھ ملتا ہو تو بھینس پالنے کی ضرورت کیا ہے. خوب ظاہر ہے یہ کوئی بھی ایسی بات نہیں کر سکتا، دوسرے بنا کے بات کرتے ہیں، کوئی مثلاً بہانہ کرتے ہیں جی ڈھونڈ رہے ہیں، شادی ملی نہیں ہے یا اس طرح کی. انہوں نے صاف صاف بات کر دی کہ دودھ ملتا ہے، اور ظاہر ہے یہ بات یہی کر سکتے ہیں. اور
یہ در حقیقت ہماری تہذیب کے اصلی ترجمان ہیں. یعنی جس شخص کو پاکستان کا قومی ترجمان یا قومی لیڈر ہونے کا طبیعی حق حاصل ہے وہ میری نظر میں یہی ہیں, یہ صحیح قوم کے ترجمان ہیں. چونکہ جو عملاً ہر آدمی کر رہا ہے یا اکثریت جو کچھ سوچ رہی ہے کر رہی ہے, یہ بھی وہی کر رہے ہیں. اور جو اکثریت کی حالت ہے, کیفیت ہے, وہ یہ کرتے بھی ہیں, ان کی بھی وہی حالت ہے, اور یہ بیان بھی کر دیتے ہیں, کہہ بھی دیتے ہیں. یہ اس وجہ سے ان کی باتیں درست ہوتی ہیں. انہوں نے جب یہ کہا ہے کہ میرے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں ہے, تو انہوں نے در حقیقت ہم سب کی ترجمانی پوری قوم کی کر دی ہے کہ ضمیر پہ بوجھ نہیں لینا, اور ضمیر پہ ہے ہی نہیں ہے بوجھ. نہ اس وجہ سے کہ ضمیر ہے, بوجھ نہیں اس کے اوپر آ رہا. یا مثلا فرض کر لیں کہ ضمیر پہ بوجھ اس وجہ سے نہیں ہے کہ جو کوئی بوجھل چیز کوئی نہیں ہے, نہ, بوجھل چیزیں بہت ساری ہیں, جیسے ٹرین واقعات, آئے روز مرنا اتنی تعداد کا, روڈوں پہ جو مرتے ہیں پاکستان میں, شاید دنیا میں سب سے زیادہ روڈ ایکسیڈنٹ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں. اتنے حادثے نہیں لگتا کہ دنیا کے کسی اور ملک کے اندر بھی ہو رہے ہیں, جتنی وفات, جتنی اموات پاکستان کی ہو رہی ہیں. جو خبروں میں چاندے کا آتا ہے, بسیں پوری کھائی میں گر گئی, بس ٹرالے سے ٹکرا گئی, وین فلاں سے ٹکرا گئی, موٹر سائیکل حادثات کے شعبے والے اسپتالوں میں جائیں تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ کیا خبر ہے. لیکن کسی کے اوپر بوجھ نہیں ہے, نہ سڑکیں بنانے والوں کے اوپر بوجھ ہے, نہ ٹریفک والوں کے اوپر بوجھ ہے, نہ گاڑیوں کے اوپر بوجھ ہے, نہ ڈرائیوروں کے اوپر بوجھ ہے, نہ مالکوں کے اوپر بوجھ ہے, کسی بھی کوئی بوجھ نہیں ہے. وہ مرتے ہیں. ایک سابقہ اسی طرح کے وزیر صاحب کے طرح کے وزیر اعلیٰ گزرے ہیں بلوچستان کے, رئیسانی, جن کا وہ معروف قول ہے کہ ڈگری ڈگری ہوتی ہے, جعلی ہو یا اصلی ہو فرق نہیں پڑتا, ڈگری ہوتی ہے. ان کے وزارت اعلیٰ کے زمانے میں وہاں شیعہ مومنین کا قتل عام ہوا اور 35 مومنین وہاں موقع پر شہید کر دیے گئے تھے. وہی کوئٹہ کی جو معروف گزرگاہ ہے, تفتان کی طرف راستہ جو جاتا ہے اس میں, اور صحافیوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں اور آپ کی حکومت میں اتنا بڑا حادثہ ہو گیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ 22 کروڑ عوام ہیں, 22 کروڑ میں 35 مر گئے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. آپ دیکھیں ذرا بوجھ نہیں ہے ان کے ضمیر کے اوپر. نہ یہ کہ بوجھل چیز نہیں ہے, بوجھل چیزیں ہیں. یہ 35 آدمیوں کا دہشت گرد آئیں اور بسوں سے اتار کے شناختی کارڈ دیکھ کے اور پرکھ کے ان کو شیعہ تشخیص دے کے پھر ماریں گولیاں, اور وزیر اعلیٰ اسی صوبے کا کہے کہ 35 آدمیوں سے 22 کروڑ میں کوئی کمی نہیں ہوتی, یہ تو ہوتا رہتا ہے. اور پھر انہیں کہا کہ بھائی آپ کہہ رہے ہو 35 کروڑ سے کوئی فرق نہیں پڑتا, ان کے گھروں میں کوہرام بچا ہوا ہے, ان کے بچے رو رہے ہیں, ان کی عورتیں رو رہی ہیں, ان کے خاندانوں کی حالت غیر ہو گئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں دوسرا جواب دیا انہوں نے کہ میں ایک ٹرک ٹیشو پیپر بھیج دیتا ہوں تاکہ وہ اپنے آنسو پوچھ لیں. وہ آپ دیکھیں بالکل بوجھ نہیں ہے اس شخص کے اوپر. اس لیے شیخ رشید صاحب نے جو ترجمانی کی ہے پوری قوم کی صداقت کے ساتھ, سچائی کے ساتھ, ایسا ہی ہے. کسی پر کوئی بوجھ نہیں ہے, کسی کے ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں ہے. نہ اس وجہ سے کہ بوجھل چیزیں نہیں ہیں, بوجھل امور بہت ہیں, اور اتنا بوجھ ہے ان کا, اتنا سخت بوجھ ہے کہ اگر کوئی بوجھ اس کا محسوس کرے تو دب کے اس بوجھ میں مر جائے گا. اب بوجھ کی میں مثال دیتا ہوں آپ کو. امیر المومنین علی علیہ السلام کے زمانے میں, چونکہ شامی حکومت, معاویہ کی حکومت امیر المومنین کے خلاف تھی اور بغاوت کی ہوئی تھی انہوں نے امیر المومنین کی مرکزی حکومت کے خلاف, اور باقاعدہ ایک جنگ تھی ہر طرف. اس جنگ کا نتیجہ یہ ہوا کہ شامی دستے آتے امیر المومنین کی قلمرو حکومت میں آ کر جگہ جگہ کاروائیاں کرتے تھے. یہ نہج البلاغہ کے اندر یہ خطبہ موجود ہے, میں اس کا ترجمہ یا مفہوم عرض کر رہا ہوں.
ایک جگہ پر شامی دستے آئے اور انہوں نے آ کر امیر المومنین کے علاقے میں ظاہراً مصر میں چڑھائی کی انہوں نے، اور سرحد پر آباد قبائل پر انہوں نے حملہ کیا اور لوٹ مار کی اور چلے گئے واپس. اور لوٹ مار میں دو خاندان لوٹے انہوں نے، ایک مسلمان خاندان اور ایک یہودی خاندان، ظاہراً غیر مسلم خاندان. اور وہ جو غیر مسلم خاندان تھا، اس خاندان کی عورت کے پاؤں سے پازیب اتار کے لے گئے، اور اس کے جو چاندی کے زیورات تھے اس عورت کے ہاتھوں میں یا پاؤں میں، وہ نکال کے لے گئے. اسی طرح مسلمان خاندان بھی انہوں نے لوٹا اور عورتوں کی بے حرمتی کی اور چلے گئے. امیر المومنین نے اپنی سپاہیوں کو بلایا جو وہاں اس چوکی پر مامور تھے، اور انہیں بلا کر، یا جب امیر المومنین تک یہ خبر پہنچی، آپ نے کوفہ میں خطبہ دیا لوگوں کے سامنے اور فرمایا کہ مجھے اس طرح سے اطلاع ملی ہے کہ ان کے ایک چھوٹا سا دستہ آیا شامیوں کا، اور اس نے آ کر چوکی پر حملہ کر کے اور وہاں موجود قبائل سرحدی ان کو لوٹا ہے اور عورت کے پازیب اتار کے لے گئے ہیں. ایسے موقع پر، امیر المومنین کا نہج البلاغہ میں خطبہ ہے کہ ایسے موقع پر اگر مسلمان مومن مرد مر جائے غیرت سے، تو میں اس کی ملامت نہیں کروں گا، بلکہ حقدار ہے کہ مر جائے وہ. یہ بوجھ ہے عزیز من. ایک واقعہ اسلامی ریاست میں ہوتا ہے، اس کی سرحد پر ہوتا ہے، غیر مسلم خاتون کی پازیب وہ دہشت گرد گروہ لوٹ کے لے جاتا ہے، اور امیر المومنین کو بوجھ محسوس ہوتا ہے. واقعہ بھی بوجھل ہے، اتنا بوجھل نہیں ہے جتنا بوجھ امیر المومنین نے لے لیا اس کا. چونکہ انہوں نے قتل نہیں کیا کسی کو، صرف سامان لوٹا ہے، اور سامان میں بھی ایک غیر مسلم عورت کی پازیب لوٹی ہے، اور امیر المومنین نے اس کا بہت احساس لے لیا، بوجھ لے لیا. اتنا بوجھ لے لیا کہ اپنے سامنے بیٹھی ہوئی سپاہ کو کہا کہ اگر تم سب مر جاؤ غیرت سے، تو حق بنتا ہے یہاں پر تمہارے لیے. خوب آپ توجہ کریں عزیزان، ہم کہاں جا پہنچے ہیں، اور یہ بوجھ ہمیں کیوں محسوس نہیں ہوتا. یہ بوجھ جو وزیر ریلوے نے صادق آباد حادثے میں نہیں لیا، یوں نہیں ہے کہ یہ ایک فرد ہیں جن کا بوجھ محسوس نہیں ہوا، نا، پوری مملکت میں، پوری حکومتی مشینری میں، بیوروکریسی میں، افسر شاہی میں، پولیس میں، دیگر محکموں کے اندر آپ کو ذرا برابر بوجھ کسی کے ضمیر پر نہیں نظر آئے گا. مارکیٹ میں چلے جائیں، تاجروں کے ضمیر پر ذرا برابر بوجھ آپ کو محسوس نہیں ہوگا. انڈسٹری میں چلے جائیں، وہاں پر ذرا برابر بوجھ آپ کو کسی سرمایہ دار کے اوپر محسوس نہیں ہوگا. آپ مذہبیوں میں چلے جائیں، جو نفرتیں پھیلاتے ہیں، قتل عام کرواتے ہیں، غارت گری کرواتے ہیں، ہر گھنونا کام کرواتے ہیں، ذرا برابر کسی کے ضمیر پر آپ کو ہلکا سا بوجھ نظر نہیں آئے گا. اسی طرح آپ جو مختلف شعبوں کے اندر لوگ بیٹھے ہیں، کسی جگہ کوئی بھی شخص بیٹھا ہوا ہے، اس کو کوئی بوجھ محسوس نہیں ہوتا. وہ شہر میں بیٹھا ہے، وہ گاؤں میں بیٹھا ہے، وہ ملک کے اندر بیٹھا ہے، وہ ملک کے باہر بیٹھا ہے، وہ کسی سیٹ پر بیٹھا ہے، وہ کہیں بھی ہے، فرض کرو کوئی گھرانا ہے، گھریلو مسائل ہیں، اور وہاں پر بھی اس کے سامنے وہ حق تلفی کرتا بھی ہے، حق تلفی اس کے سامنے ہوتی بھی ہے، اور انسانوں کی حیات کی عزت ہوتی ہے، سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے روزانہ بیسیوں مثالیں تکرار ہوتی ہیں اور میڈیا بھی بتاتا ہے، لیکن کوئی ہے ایسا جو کہے کہ میرے ضمیر پہ بہت بڑا بوجھ ہے اور یہ بوجھ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا اور یہ مر جانے کا مقام ہے؟ نہیں ہے. نہ کہ بوجھل چیزیں نہیں ہیں، اتنے بوجھل کام ہیں، پہاڑ ہیں بوجھ کے، تلخیاں، حادثات، حوادث اور مختلف مسائل، لیکن کوئی بوجھ لے نہیں رہا. کیوں نہیں لے رہا؟ ضمیر کا کام ہی بوجھ اٹھانا ہے، بوجھ لینا ہے، محسوس کرنا، بوجھ احساس کرنا. یعنی انسان کے اندر بوجھ ڈیٹیکٹ کرنے والی چیز اللہ تعالیٰ نے ضمیر کے نام سے رکھی ہے. ضمیر اسی چپ کو کہتے ہیں، اسی حصے کو کہتے ہیں انسان کے روح میں،
جو ان تلخیوں اور ان حوادث اور ان اس ظلم و ستم اور اس ناانصافی کا بوجھ اپنے اوپر محسوس کرے، وہ گلٹی محسوس کرے اپنے اندر، اپنے آپ کو قصوروار سمجھے، اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھے کہ میری وجہ سے ہوا ہے، میں بھی دخیل ہوں، اگر مکمل نہیں ہوں تو کم از کم دوسروں کے ساتھ مل کر ہوں، میں بھی شامل ہوں اس میں. یہ پوری ملکی حالت، یہ قومی حالت، یہ سختی، یہ تلخی، یہ ذلت، یہ فساد، یہ سب کچھ جو ملک کے اندر ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، ہم بوجھ محسوس نہیں کرتے. یہ المیہ ہے، یہ بیماری ہے اس قوم کی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میں اس وزیر کو قوم کا صحیح ترجمان سمجھتا ہوں. اصل صداقت کے ساتھ جو قومی حالت کو برملا بیان کرتا ہے میڈیا میں اور سب کے سامنے، دوسرے نہیں کرتے، دوسرے اداکاری کرتے ہیں، دوسرے مگر مچھ بن کے آنسو بہاتے ہیں کہ ہمیں بڑا افسوس ہوا. اس کو کوئی افسوس نہیں ہوا، اور سب کو نہیں ہوا. وہ جو کہہ رہے ہیں ہمیں افسوس ہوا، انہیں بھی نہیں ہوا. وہ جنہوں نے اس واقعے پر اظہار کیا، ایکٹنگ کی ہے، اصل ان کے ضمیر پر بھی کوئی بوجھ نہیں ہے. کیوں؟ کہ انہوں نے ان حادثات کو روکنے کے لیے کوئی اہتمام نہیں کیا، کوئی پالیسی نہیں بنائی، کوئی قانون نہیں بنایا، کسی مجرم کو سزا نہیں دی، کسی کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا. بس اس کا مطلب ہے کسی کے اوپر بوجھ نہیں ہے. اب بعض بوجھ نہیں ہے تو کہتے ہیں، اداکاری کرتے ہیں، بعض کے بوجھ نہیں ہے اور کہہ دیتے ہیں کہ کوئی بوجھ نہیں ہے، بھائی ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ چونکہ ضمیر نہیں ہے. ضمیر مر گئے ہیں ہمارے، ضمیر مردہ ہیں ہمارے، اور مردہ ضمیر جو محسوس ہی نہیں کرتا، اس کو کس طرح سے جگایا جا سکتا ہے، اسے کیسے اٹھایا جا سکتا ہے، اسے کیسے متوجہ کیا جا سکتا ہے؟ یہ شعر جو اقوام متحدہ میں بھی ظاہراً حسب شنید لکھا ہوا ہے، اقوام متحدہ کے منشور کی ایک حیثیت یا شعار کی حیثیت رکھتا ہے، حکیم فردوسی کا شعر ہے فارسی کا، کہ تو کے ز غم دیگران بے غمی، تو وہ آدمی ہے، تو دوسروں کے رنج، دوسروں کی مشکلات، دوسروں کے پریشانیوں سے بے غم اور بے فکر ہے، اے شخص، اے انسان، تو جو دوسروں کی تکلیفوں سے بے خبر ہے اور غافل ہے، نہ باید کہ نامت نہند آدمی، تو آدمی نہیں ہے، انسان نہیں ہے تو. کیونکہ انسان آدمی وہ ہوتا ہے جس کے اندر غم ہو، جس کے اندر فکر ہو، رنج ہو، دکھ ہو، جس کو تکلیف پہنچے، جس کو یعنی ہر تکلیف دہ چیز اس کو تکلیف پہنچائے، یہ آدمی ہے. لیکن تکلیف دہ چیزیں جسے تکلیف نہ پہنچائیں، یہ آدمی نہیں ہے، یہ مسخ انسان ہے. اور ہمارے ساتھ یہ المیہ ہوا ہے، قومی المیہ اور عالمی سطح کا المیہ یہ ہوا ہے کہ ہم بے غم ہو گئے ہیں، بے فکر ہو گئے ہیں، اور ہمیں دوسروں کا کوئی احساس نہیں ہے، ہمیں صرف اپنی پرواہ ہے. ضمیر مر گئے ہیں. جب ضمیر مر گئے ہیں، پھر نہیں توقع کی جا سکتی کسی چیز کی، نہ مملکت کی، نہ ملک کی، نہ قوم کی، نہ دین کی. بے ضمیر کے اوپر بوجھ ہی نہیں ہے کسی چیز کا. آپ توجہ کریں، پاکستان 70 سال عمر ہے، 72 سال، 72 سال میں کوئی پہلو پاکستان کا لے لیں اور وہ ویران. کسی کے ضمیر پہ بوجھ ہے؟ ملک کے اندر یہ جو فضا ہے ناامنی کی، کسی کے ضمیر، کوئی ضمیر ہے پاکستان میں جو یہ کہے کہ میرے اوپر بوجھ ہے، میں بھی ذمہ دار ہوں اس کا؟ یہ دہشت گرد گروہ بنانے میں میرا حصہ ہے، ہم نے بنائے ہیں، یہ ہم نے ماحول بنایا، ہم نے اکسایا ہے، ہم نے یہ دہشت گردی کی فضا بنائی ہے. اتنی قتل عام، اس انسانیت کے قتل عام کے ہم ذمہ دار ہیں. بوجھ ہے کسی کے اوپر؟ کوئی دیکھا ہے باضمیر انسان جس نے کہیں اظہار کیا ہو کہ بھائی ہمیں واقعی اپنے کام پر شرمندگی ہے کہ ہم نے یہ کیوں کیا ہے؟ سیاست میں دیکھیں، معیشت میں دیکھیں، تجارت میں دیکھیں،
حکومت میں دیکھیں، مذہب میں دیکھیں، دین میں دیکھیں، بازاروں میں دیکھیں، گھروں میں دیکھیں، ضمیر مردہ ہیں، مر گئے ہیں. مردہ ضمیر بوجھ نہیں لیتا. اس لیے اب موجودہ جو کچھ ہو رہا ہے، معیشت کہاں جا پہنچی ہے، مملکت کہاں جا پہنچی ہے، ضمیر مر جاتے. کیوں مرتے ہیں؟ اس کے لیے قرآن کریم نے ذکر کیا ہے کہ ضمیر جب مر جائے، لعب اور لہو، حوث، شہوت، ہوا پرستی، حوث رانی، یہ ضمیر کو مار دیتی ہے. اس لیے ضمیر مر جاتے ہیں. حب دنیا ضمیر مار دیتی ہے، حب ریاست دین ضمیر مار دیتی ہے، حب اقتدار ضمیر کو مار دیتا ہے، عیاشی یہ ضمیر کو مار دیتی ہے. آپ جیسے ہندوستانی اس بھاشا میں کہتے ہیں، جو بھی معمول سے ذرا بڑا ہو نا تو اس کو بہت سراہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مہان ہو تم، بہت مہان ہو، واقعاً مہان ہے. یعنی اگر اس وقت پاکستان میں کوئی باضمیر نظر آتا ہے تو مہان انسان ہے، قدر جانو اس کی. اعلیٰ انسان ہے اگر باضمیر ہے تو، خود بھی اپنی قدر جانے اور دوسرے بھی اس کی قدر جانے اگر ایسا باضمیر ہوتا ہے. ورنہ ضمیر مرا ہوا ہے، اس ضمیر کے اوپر کسی کا کوئی بوجھ نہیں ہے، بلکہ تفریح ہے، خوش ہوتے ہیں. ہم عموماً ٹی وی پہ تفریح کے طور پر ایک پروگرام چلاتے ہیں لوگوں کے ساتھ جو حادثات ہوتے ہیں، مثلاً کوئی پھسلتا ہے، گر جاتا ہے نا، تو بچوں کو ہنسانے کے لیے وہ تصویریں، وہ ویڈیو کلپس نشر کیے جاتے ہیں ٹی وی کے اوپر، انٹرٹینمنٹ کے لیے، مزاحیہ ہنسنے کے پروگرام. کئی ٹی وی پروگرام ہیں نا، مثلاً وہاں ہنسی مذاق کے پروگراموں میں اگر کوئی شخص جاتے جاتے کرنٹ لگ گیا ہے اس کو، تو دوسروں کے ہنسنے کے لیے یہ تصویر نشر کی جاتی ہے اور خوب ہنستے ہیں سارے. اگر کوئی موٹر سائیکل چلا رہا ہے، ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، گاڑی کے نیچے آ گیا ہے، تو اس کو نشر کرتے ہیں کہ یہ ہنسو. واقعاً یہ ہمارے بے ضمیر انسانوں کی ہنسی کے مواقع ہیں. رونے کی تصاویر، گریہ آور تصاویر ہمارے لیے ہنسی اور تفریح کی تصاویر ہیں. تو قدم قدم کے اوپر انسان ایسے مناظر دیکھتا ہے، یہ بیمار لوگ، یہ معذور لوگ، یہ فقیر لوگ، یہ اپاہج لوگ، یہ محتاج لوگ، یہ کونے کونے پہ گلی گلی میں کھڑے ہوئے گدا، یہ سب، یہ ضمیر پہ بوجھ ہونا چاہیے. شرم اور یہ احساس ضمیر کے ادراکات میں سے ہیں. شرم بھی نہیں آتی انسان کو اگر ضمیر نہ ہو انسان کے اندر. باہر کیف اس وزیر نے پوری قومی حالت کی ترجمانی کی ہے. وہ تنہا نہیں ہے اس میں. جب انہوں نے کہا میرے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں، تو وزیر صاحب مطمئن رہیے، پوری قوم میں کسی کے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں ہے. یہاں پر صرف اس حادثے کا نہیں، بلکہ کسی بھی کام کا، ان 72 سالوں میں جو کچھ ہوا ہے، کسی کے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں ہے.